हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। यीशु जिंदा है। जय यीशु की। खुदा आप सब लोगों को बहुत ज़्यादा बरकत दे। मुझे बड़ी खुशी है आज आपको मिलके आप सबको मैं खुदा यीशु मसीह की हजूरी वेलकम करता हूँ कि आज सुबह आप सब आए हैं, उसकी प्रस्तश की है और उसका कलाम सुनने लगे हैं। मैं चाहता हूँ एकदम मेरे यीशु के लिए और जोरदार ताली बजाइएगा। उसके बाद मैंने जुमेरात को कलाम सुनाया था। खुदा ने कहा अगर तुम मेरे हुक्मों पर अमल करोगे तो मैं तुम्हारे साथ साथ चलूंगा, मैं तुम्हें बरकतें दूंगा। बरकतें हमने सुन ली थी। आज उसका दूसरा हिस्सा हम सीखेंगे कि अगर हम खुदा के साथ नहीं चलते तो फिर हमारे साथ क्या होगा और क्या होता है और क्या हो रहा है जो लोग यीशु के साथ नहीं चलते। हम देखते हैं हबार की किताब, उसका 26वां बाब और उसकी 3 और 13 आयत जो है वो हमने जुमेरात को कलाम सीखा था। आज 14वीं आयत से मैं आपके साथ कलाम शेयर करूंगा। वहां बरकतें थी कि खुदा के साथ चलोगे तो आपको बरकतें मिली। खुदा कहता है मेरी रूह तुमसे नफरत नहीं करेगी बल्कि तुम्हारे साथ रहेगी। खुदा का रूह आपके साथ रहेगा। खुदा आपके रोटी पानी में बरकत देगा। खुदा कह तेरी सैलरी खत्म ना होगी, अभी ये मंथ खत्म होने वाला ना, नई सैलरी मिल जाएगी, पिछले पैसे भी खत्म नहीं होंगे। लेकिन लोगों के साथ क्या होता है, अभी सैलरी आई तो पहले हफ्ते आने से पहले क्या हो जाती है, फिनिश। ऐसे ही होता है ना। अब अगर दूसरा हिस्सा सीखते हैं, हबार 26वां बाब। बाजी बस रहने दो, कलाम के दौरान ना डिस्टर्ब करें, बस रहने दे। अब जो आते हैं उनको आगे भेज दे, यहाँ खड़े हो जाए। बड़ा खूबसूरत कलाम, माइक बदलना तो बदल लें। हबार 26वां बाब, उसकी 14, 15 और 16 3 आयतें मैं आपके सामने तलावत करूंगा। इन पे हम कलाम सीखेंगे, फिर आगे भी सीखेंगे कलाम अगली आयतों तक। बेसिक तो हम ये 26 आयत तक सीखेंगे आज कलाम, लेकिन 3 आयतें मैं आपके सामने तलावत करूंगा। हबार उसका 26वां बाब 14वीं आयत से जितनों ने निकाल ली, इनके पास बाइबल आप सामने निकाल लिया। यहां पर लिखा है लेकिन अगर तुम मेरी ना सुनो और इन सब हुक्मों पर अमल ना करो और मेरी शरीयत को तर्क करो और तुम्हारी रूह को मेरे फैसलों से नफरत हो और तुम मेरे सब हुक्मों पर अमल ना करो बल्कि मेरे अहद को तोड़ो, तो मैं भी तुम्हारे साथ इस तरह पेश आऊंगा कि दहशत और तपदक और बहार को तुम पर क्या करूंगा, मकर्ल कर दूंगा, जो तुम्हारी आंखों को क्या करेंगी, चौपट कर देंगे और तुम्हारी जान को गुला डालेंगे और तुम्हारा बीच बोना फजूल होगा क्योंकि तुम्हारे दुश्मन उसकी फसल खाएंगे। खुदा इस कलाम के वसीला से आप सबको बरकत दे, सब कहे आमीन। उस दिन जो जुमेरात को कलाम था कि खुदा ने कहा कि मेरे हुक्मों को मानोगे तो मैं तुम्हें क्या करूंगा, बरकतें दूंगा। अभी पुराने अंगूर जमा करे होंगे और नई फसल आ जाएगी, नई बरकत आ जाएगी। अभी पहली सैलरी खत्म नहीं होगी, नए पैसे, नई सैलरी, नया मंथ आ जाएगा। आपके पास से रुपया पैसा बरकत खत्म। आप पुराना अनाज खा रहे होगे, नया आ जाएगा, फिर नए के स्वाब से पुराने को क्या करोगे, निकाल फेंकोगे। ये जुमेरात की बरकतें थी। लेकिन यहां पर खुदा कह रहा, थोड़ी सी आवाज इसकी सेट कर, थोड़ी सी आवाज खोल दे। यहां पर खुदा कह रहा है, अब ठीक है, लेकिन अगर तुम, मुझे और आपको, हम सबको खुदा कह रहा है, लेकिन अगर तुम मेरी ना सुनो, खुदा ने कहा मेरे कलाम को ना सुनो, मेरी बातों को ना सुनो और उन सब हुक्मों पर अमल ना करो जो कलाम में लिखे हुए हैं, जो शरीयत की किताब में लिखे हुए हैं, उन हुक्मों पर अमल ना करो और मेरी शरीयत को तर्क करो, मेरे कलाम में हेरा फेरी करो कि शराब जायज है, जबकि बाइबल बताती है शराब पीनी चाहिए। कि कहने गोश्त खाना कितना लिखा है, गोश्त खाना चाहिए। शरीयत को तर्क करो, अदल बदल करो, अपनी पसंद की आयतें ले लो, कह दो हदिया नहीं देना चाहिए, दाई यकीन नहीं देनी चाहिए, पास्टर ने स्टैंडर्ड बनाया, लोग कहते हैं। बाइबल की बातों को, शरीयत को क्या करो,
तरक करो, अदल बदल करो, चेंज करो। जो गोश्त खाते हैं कुर्बानी का अंदर कितने लिखा है, वहां बाइबल से कितने लिखा है। जो शराब पीते हैं वो कहते हैं कितने लिखा है बाइबल में। तो यीशु ने पहला मोज़े किसका किया था? मैं बनाती थी भाई, यीशु ने खुद पीती थी। वो शरीयत को क्या करते हैं? तरक, अदल बदल, हेरा फेरी। बाइबल में लिखा हुआ, देख ले, पढ़ ले, मैंने आपके सामने 15वीं आयत लिखा है, और मेरी शरीयत को क्या करो? तरक करो, और तुम्हारी रूह को मेरे फैसलों से क्या हो? नफरत। तुम्हारी रूह को मेरे फैसलों से। खुदा ने कहा गोश्त नहीं खाना कुर्बानी का। तुम खुदा के फैसले को नहीं मानते, तुम कहते असी तो खाना ही खाना है, असी तो खाना ही खाना। कितने लिखा है कलाम च? देख ले, बाइबल में लिखा हुआ है, तुम मेरे फैसलों से क्या करोगे? तुम्हारी रूह को नफरत हो। मेरे हुक्म करो, मानो मेरे फैसले को। खुदा कहता शराब नहीं पीनी, नशेबाज खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं होगा। कहते कितने यीशु ने तो पहला मोज़ा ही वेखो जी, शराब पीती होंगी है तो आवाज भी निकल रही होंगी, थुक्का भी मुंह च निकल रही होंगी ने, पान मुंह च पाया होंगे, कहने जी कितने लिखा जी, वेखो जी यीशु ने तो पहला मोज़ा ही मैं अदा किया सी। कलाम को, शरीयत को क्या करते हैं? तरक, हेरा फेरी, अदल बदल। ये बाइबल में लिखा हुआ है, बाइबल की बातें हैं। यहां पर लिखा है और मेरी शरीयत को तरक करो, और मेरी और तुम्हारी रूहों को मेरे फैसलों से क्या हो? तेरा मतलब तुझे खुदा को नहीं मानते, उसके फैसलों को नहीं मानते। खुदा कहता नहीं खाना, तुझे कहता खाना है। खुदा कहते जादूगर को नहीं जाना, असी जाना है। की करना है? लोग कहते जाना केड़ा पादरी को पता लगना, केड़ा किसी को पता लगन दिया, कोई गल नहीं। सानू कौन को वेखन दिया? तुमको, तुम्हारी रूहों को मेरे फैसलों से क्या है? नफरत हो, और तुम मेरे सब हुक्मों पर अमल ना करो। मेरे हुक्मों को ना मानो। खाओ कुर्बानी का गोश्त, पियो शराबा, जाओ जादूगरा को, बोलो झूठ, करो ऐब जोई, सारे काम बुरे करते रहो। तो फिर क्या कहता है? ना करो, बल्कि मेरे अहद को तोड़ो जो मैंने अहद तुम्हारे साथ बांधा है। लहू का अहद, यीशु ने नया अहद, पुराना अहद जो है वो भी लहू से बांधा गया था, कुर्बानी ज़िबा किया जाता था बड़ा। नया अहद जो है यीशु के खून से। अगले संडे को हम यीशु का फर्स्ट संडे है, यीशु के खून का कलाम भी सुनेंगे। जो तुम मेरे अहद को तोड़ दो, यीशु के खून के अहद को तोड़ दो। जादूगरों के पास जाओ, शराबे पियो, गोश्त खाओ कुर्बानी का जो खुदा मना करता है, हराम चीजों को खुदा मना करता है, खाओ। तो लिखा है तो मैं भी तुम्हारे साथ किस तरह पेश आऊंगा? कई भैन लड़ पा कहते हूँ तेन पूछांगी, हूँ तेरे ने इंज ही करांगी है। कई भैन अपने शोहर लड़ पे, शोहर कहेगा हूँ तेन सीधिया ही करके छड़ना है, हूँ तेरे ने इसे तरह ही करना है। कहते हैं ना, इतने भी खुदा कहता फिर मैं भी तुम्हारे साथ क्या करूंगा? इस तरह पेश आऊंगा। किस तरह? जिस तरह तुसी कहते हो लड़ पवो एक दूसरे को। खुदा कहता मैं भी तुम्हारे साथ क्या करूंगा? इस तरह पेश आऊंगा। किस तरह के? सुन लो, कान खोल लो। मैं चाहता हूं एकदम अपने कानों को जरा हिला ले, हिलाओ जरा, कानों नहीं पता लगे जरा, है ना कान? वेरी गुड, बहुत अच्छे लोग हैं। कलाम सुनना, कलाम मिले के गीता मंगाते हैं। मुझे मेरे बड़ा अच्छा गीत मेरे ताया जी ये गाया करते थे। मैं गल खुदा दी जद करेगा वो कलाम, वो अपने कन्ना भी, मेरे ताया जी अभी भी है, खुदा उनको उम्र की दराजी दे, वो कान भी ऐसे करते थे, कहते मैं कान ला के सुनागा। तो यहां पर कलाम में लिखा हुआ है तो मैं भी तुम्हारे साथ किस तरह पेश आऊंगा कि दहशत तुम्हारे ऊपर खौफ रहेगा। मतलब कलाम सुना रहे ना, किश्तां वाले को डरते हो गए, किश्त देनी है, कमेटी देनी है, वो कर्जे वाला आ गया, छुप दे फिर आगे, दुध वाले पैसे देने ने, किराएदार दे, झूठ फिर अभी बोल रहे हैं क्योंकि बरकत नहीं ना है। छुप दे फिर आगे, तुम्हारे ऊपर दहशत होगी। ऐ हो जाएगा बच्चे की फीस नहीं देनी, बच्चे स्कूल नहीं जाएंगे, बिल कटाया जाएगा, बिजली वाला बिल नहीं दिता जाएगा। ये आपके ऊपर दहशत है। खुदा क्या करके मैं दहशत को तुम्हारे ऊपर क्या कर दूंगा? बीमारी आ जाएगी फिर भी डर जावांगे, यह बीमारी मैनू की करेगी? मार देगी। कोरोना मैनू मार देगा। आगे देखे लिखा हुआ है, आगे देख ले, पढ़ ले। दहशत और तपदक। तपदक क्या होता है? ये भी बड़ी खतरनाक बीमारी थी। उसके बाद आगे क्या है? बहार को तुम पर क्या करूंगा? मकर कर दूंगा। बहार तो बड़ा आजकल लोग डरते हैं। 2 साल हो गए कोरोना वाले बहार ही चेक करते रहते हैं। वो साडी फैक्ट्री के गेट पर जिथे भी जाओ ना टैंपरेचर इतने कभी मत्थे चेक करेंगे, थाने चेक करते फिर करते नहीं करते, कभी होया इतफाक? तो की चेक करते दसो? हाँ जी डॉक्टर साहब की चेक करते हैं? टैंपरेचर बहार चेक करते हैं। तेनों कितने बहार तो नहीं होया? इनू बहार होया, तेन कोरोना, इनू बाहर अंदर नहीं आन देना। मैं जा भेज 15 छुट्टियां करके आ, अपना इलाज करवाया सी। कहते हैं ना अंदर नहीं जाने देंगे, हॉस्पिटल में जाए या बैंक में जाए, वो कहते मास्क लाओ, है मास्क लाओ, आप टेम्परेचर चेक करो पहले इसका। अब देखिए यहाँ पर खुदा कह रहा है मैं क्या करूंगा? बहार तुम पर क्या करूंगा? मकर कर दो। डर दे फिरोगे, बहार ही एक दूसरे से चेक करते रहोगे। अगली बात,
اور تمہاری آنکھوں کو کیا کروں گا؟ چوپٹ کر دیں گے. جو تمہاری آنکھوں کو کیا کریں گے؟ بہار کی وجہ تہاڈیاں اکھاں جڑیاں نے, چوپٹ کا مطلب سمجھتے ہو؟ ختم, فنش, نظر فنش. تمہاری آنکھیں کیا ہو جائیں گی؟ چوپٹ کر دیں گے. اور تمہاری جان کو گلا ڈالیں گے. تمہاری جان کو کیا کریں گے؟ گلا ڈالیں گے. جان ڈری ڈری, گھبرائی گھبرائی, کمزور, گلے کہتے ہیں میری ہڈیاں گل گئی نے, میرا گوشت گل گیا. ایسے ہو جائیں گے آپ کے اوپر دہشت ہوگی, پریشان, مر جائے, ہر وقت پریشان سے رہیں گے. کوئی نال دی بھین بھرا پوچھے گا بھائی کی ہوئی, بڑے پریشان جے نظر آ رہے ہیں. ہر وقت منہ دے 12 ہی بجے رہن گے, بلکہ میں کہوں گا 13 بجے رہن گے. 12 تو اگلا درجہ, پریشانی, ٹینشن. گلا ڈالیں گے. اور تمہارا بیج بونا کیا ہوگا؟ فضول. کوئی فائدہ نہیں. تمہیں محنت کر جنیاں مرضی ڈیوٹیاں کر لو, ڈبل کر لو, ٹرپل کر لو, سارا خاندان کر لو, بیج بونے کا کوئی فائدہ نہیں, کوئی برکت نہیں آئے گی. تمہاری فصل آگے لکھا, کیا لکھا ہے؟ فضول ہو, کیونکہ تمہارے دشمن اس کی تاڑے پیسے لگن کے بیماریاں دے. ڈاکٹراں نو ادھروں لے 5000 دی ڈاکٹر صاحب دوائی دے دو. کئی ڈاکٹراں نے ادھار کیتا, کئی ادھار لایا ڈاکٹراں نال. ڈاکٹر صاحب تنخواہ ملے گی تانوں دے دواں گے. ہیں ایسا ہوتا نہیں ہوتا. تمہارا دشمن ابلیس تمہیں بیماری لگائے, تمہارے پیسے پہلے ہی چھین رہا ہے. سیلری آندی بعد چوے لگی پہلے ہوندی ہے. ایسا ہوگا, اس وقت ہوگا خدا کا جب تم میری بات کو نہ سنو, میرے حکموں کو نہ مانو, میرے فیصلوں سے کیا کرو؟ نفرت کرو. تو اس وقت میں بھی تمہارے ساتھ کس طرح پیش آؤں گا؟ اس طرح. خدا صاحب بتا رہا ہے. تسی پریشان رہو گے, گھر میں لڑائی جھگڑا رہے گا. تو پھر لوگ پتہ کہ اندر پنجابی جی پتہ جی یاد ہے نا, لڑائی کائے تو ہوندی ہے؟ کوئی دسیا نہیں کسی نے مینوں, کائے تو لڑائی ہوندی ہے جی؟ پیسیاں تو ہے. بھین کہ جی پیسیاں تو, ہور کائے تو ہوندی ہے جی میری بھین؟ گال کٹن نہیں, ایک اور کام ہی ہے کہ لڑائی ہوندی ہے بھوک تو. جدوں گھر کھان نہیں ہونا بھکھیاں, انہاں بھکھے دے مرن دے, چلو لڑو ہی صحیح. ہاں گسا کڈو ایک دوسرے, جی بھین نے گل کہتے نا پیسیاں تو, جدوں پیسے نہ ہون گے تو ایویں ایک دوسرے لڑن بھی. وہ بندہ کہے گا تو نہیں چنگی ہے, تیری وجہ تو پیسے نہیں آ رہے. وہ کہے گی تو کمائی نہیں کردا ہے, پیسے ہی کون نہیں کول, کتنے چھڈ اتھوں نوکری کسی اور جگہ تے کر. انہاں چکراں چ اے کر لے او کر لے, پریشانی چ ٹینشن چ رہو گے. کیونکہ خدا نے کہہ رہا ہے میں بھی تمہارے ساتھ کس طرح پیش آؤں گا؟ اس طرح. جب یسوع کے ساتھ چلو گے تو پیسہ ختم نہیں ہوگا. وہ میں نے برکتیں آپ کو بتا دی تھی. آج میں آپ کو بتا رہا ہوں, خدا کہہ رہا ہے اگر میرے حکموں کو نہ مانو گے, میری پرستش نہ کرو گے, اپنی مرضی کرو گے, میری شریعت کو ترک کرو گے, میرے کلام کو, تو پھر کی ہوئے گا یہ کام. اگلے بھی 2-3 کام سن لیں. اور میں خود بھی تمہارا کیا ہو جاؤں گا؟ خدا کہہ رہا ہے میں خود تمہارا مخالف ہو جاؤں گا. اور خدا جن کا مخالف ہو جاؤں گا, کوئی بچا سکتا ہے؟ مجھے بتائیں. پھر انہوں گوڈیاں دی درد, پھر کچھ نہیں سی ہوندا. چیک کرایا 5 بیماریاں نکل آئیاں. کہڑی شوگر بھی ہے, یہ دل دا مسئلہ بھی ہے, گردیاں دا مسئلہ بھی ہے, وہ جوائنٹ پین بھی ہے, ہو بی پی بھی ہے, پتہ نہیں کنیاں بیماریاں. وہ کہنے کہ کچھ نہیں سی ہوندا, اے ساری بیماریاں ایک دم ہی نکل آئیاں نے. بھائی خدا کہہ رہا ہے اس وقت میں تمہارے کیا ہوں گا؟ تمہارا مخالف میں ہوں گا, جو ڈاکٹروں کا ڈاکٹر ہے. پھر کہیں گے رپورٹاں کرائیاں نے, رپورٹاں تو ٹھیک آ رہی نے, سمجھ نہیں آ رہی کی ہو رہی ہے. سمجھ کے تہاڈے مخالف کون کھڑا ہے؟ خدا کہہ رہا ہے میں تمہارا کیا ہو جاؤں گا؟ میں تمہارا مخالف ہو جاؤں گا. اور تم اپنے دشمنوں کے آگے کیا کرو گے؟ شکست کھاؤ گے. اس نے خدا کہہ رہا ہے تمہارے 5 آدمی کتنوں کو 100 کو کیا کریں گے؟ بھگا دیں گے. اور 100 جو ہے وہ 10,000 کو بھگا دیں گے. لیکن یہاں پر کہہ رہا ہے تم اپنے دشمنوں کے آگے کیا کھاؤ گے؟ شکست. قرضے آگے نسدے پھرو گے, قرضدار آگے دسے دودھ والے پیسے دینے, بل والے پیسے دینے, بل کٹا گیا, فلانا کام ہو گیا, پریشان بھاگتے پھرو گے. بیماری کے آگے بھاگتے پھرو گے, ڈرو گے یہ بیماری مجھے مار دے گی. شکست کھاؤ گے. اور جن کو تم سے دعوت ہے وہی تم پر کیا کریں گے؟ حکمرانی. جنہوں نے تسی ملنا پسند نہیں سو کر دے, جن کو تم سے دعوت ہوئی, آپ کو ان کے پاس جانا پڑے گا. باجی پیسے سود دے دے, باجی پیسے دھارے دے دے, باجی فلانا کام کر دے. خدا کہہ رہا ہے وہ تم پر کیا کریں گے؟ حکمرانی. اور جب کوئی تم کو ریکتا بھی نہ ہوگا تب بھی تم کیا کرو گے؟ ایویں ڈرتے پھرو گے, بزدل ہو جاؤ گے, ایویں بھاگتے پھرو گے, کوئی آپ کا پیچھا بھی نہ کرے گا. اور آگے لکھا ہے اور اگر اتنی باتوں پر بھی, خدا کہتے ہیں انیاں گلاں بھی تہاڈے نال کراں, اگر اتنی باتوں پر بھی تم میری نہ سنو تو میں تمہارے گناہوں کے باعث تم کو 7 گنا سزا اور دوں گا. حالہ وقت یہ توبہ کر لو.
खुदा कर अगर इन्नियां गल्लां करा तुहाडे नाल फिर भी तुसी मेरी बातों को क्या करो, ना मानो ना सुनो, तो फिर 7 गुना सजा दूंगा। और 7 गुना सजा के 7 नस्लों तक भी मिल दीजिए। आगे देखें, 7 गुना और दूंगा और मैं तुम्हारी शहजोरी के फहर को तोड़ डालूंगा। जवानी च बुढ़े मुंडा तो जवान है पर वाल सिर तो झड़ गए ने, असी नहीं रिश्ता देना, बुढ़ा लगता गंजा है कहते ना लोग। खुदा कह रहा मैं तुम्हारी शाहजोरी का मतलब समझते हैं, जवानी का जोर, पावर, जवानी च बुढ़े। लेकिन ज़बूर 92 च लिखा है, ज़बूर 103 च लिखा है ना, अकाबा दे वांग तेनू जोर दे के तेरी जवानी नू करदा न्याय। तो उत्थे भी लिखा है सिखावांगा तेनू वहावांगा रास। ज़बूर 32 गाते हैं ना हो ना घोड़ खचरा वांग तू, घोड़िया खचरा वांग जिन्होंने कुछ भी समझ नहीं। समझ लो अज लगामा ते वागा उन्होंने ने साज। मैं ज़बूर 92 की बात करने लगा हूँ। कलाम में लिखा मैं तुझे बुढ़ापे में भी लिए फिरूंगा। जब यीशु के साथ चलोगे, लिखा है वो बुढ़ापे में भी ब्रोमंद होंगे, बुढ़ापे में भी फल देंगे। आपकी पेंशन आ रही होगी, आपके पास पैसे होंगे, आपके पोते पोतियाँ आपसे मांगेंगे, दादू जी नानू जी पैसे दो। तो जो नहीं होंगे तो बेटे बेटियां भी नहीं मिलते, अब्बे ने पैसे ही मंगने दवाई वास्ते, अब्बे ने फलाना काम ही, अब्बे के काम ही नहीं मुकते हैं। अब्बे की ऐनक टुट गई, अज ऐनक का शीशा खराब हो गया, फिर ये होगा। अब देख लें ये खुदा कर रहा है मैं क्या करूँगा। दोबारा पढ़ते इसको, तुम्हारी शाहजोरी के फहर को तोड़ डालूंगा और तुम्हारे लिए समान को लोहे की तरह और ज़मीन को पीतल की मांद कर दूंगा। कोई लोहा कहते ना समान बंद हो गया, एलिया दौर से हुआ था ना, 3.5 साल बारिश नहीं हुई, फसल ही नहीं हुई, समान बंद हो गया, लोहे का हो गया। ज़मीन पीतल की हो जाएगी, फसल नहीं देगी, फल नहीं होगा। जितनी मर्जी ड्यूटियाँ कर लो, जितने मर्जी पैसे कमा लो, बरकत नहीं होगी। इधरों पैसा आया तो इधरों दी, क्योंकि लिखा है मजदूर अपनी मजदूरी क्या कर रहा है, सुराखदार थैली में। फिर बीमारियां के पैसे लगते रहने, फिर परेशानियां, फिर कहेंगे साड़ी तनख्वाह लुटी गई है, किसी रस्ते सानू लुट लिया, किसी ने फलाना काम हो गया, साढ़े नाल वारदात, साड़ी चोरी फलाना काम हो गया। फिर ऐसे ही परेशानियों में रहोगे, क्योंकि खुदा कह रहा है मैं तुम्हारा क्या हूँगा, मुखालिफ हूँगा। आगे लिखा है और तुम्हारी कुव्वत बेफायदा सरफ होगी, क्योंकि तुम्हारी ज़मीन से कुछ पैदा ना होगा और मैदान के दरख्त फलने ही के नहीं। उस दिन खुदा कह रहा था कि मैदान के दरख्त तुम्हें क्या करेंगे, फल देंगे। यहाँ कह रहा है फिर खुदा कह रहा है मैं दरख्तों को भी क्या करूँगा, ज़मीन को पीतल की बना दूंगा, समान लोहे का, उनके पास बारिश नहीं होगी, वो भी फल नहीं देंगे, जो मर्जी करते रहे। अगली बात 21वीं आयत है, और अगर तुम्हारा चलन मेरे खिलाफ ही रहे, अरे खुदा के खिलाफ चलते हैं, असी तो शराब पीनी है, असी तो गोश्त कबाब खाना ही खाना, असी तो बाबिया को भी जाना है, पादरी तो कहीं नहीं हथिया देना, असी नहीं दिया यकी देनी, पादरियां तो अपने वास्ते बनाया है मसंड। बड़े लोग मैंने देखा, बड़े लोग खिलाफ बोलते हैं, खुद बाइबल देखा तुम मेरी शरीयत को, मैंने पहले आपको पढ़ दिया, अपनी मेरी शरीयत को क्या करते हो, तर्क करते हो, हेरा फेरी करते हो। अगर लिखा है तुम्हारा चाल चलन मेरे खिलाफ ही रहे और तुम मेरा कहा ना मानो, तो मैं तुम्हारे गुनाहों के माफिक तुम्हारे ऊपर और 7 गुना बलावा तो बड़ा डर लगता है। फिर मैंने बला नज़र आती है। एक उस दिन भाई कह रहा सी मैं चर्च का नाम लिखा, मैं चर्च में बैठा हाँ तो मैंने बुलावा नज़र आ गई, बदरूआ नज़र आ गई। चर्च में बैठे हाँ तो मैंने कहता मैं ਤੁਹਾਡਾ नाम लिया तो बदरू की हो गई। पुछ लो खुदा दी खादम मेरे नाल बैठी, कहता मैं पास्टर अरशद का नाम लिया तो बदरू भज गई। मैंने कहा पास्टर अरशद कौन है जी, कौन है पास्टर अरशद? मैंने कहा सब कुछ कौन है, क्योंकि मैं यीशु के कलाम पर क्या करता हूँ, अमल करता हूँ। मैं कलाम पढ़ता हूँ, उस पर चलता हूँ। मैं कहता हूँ मैंने खुदा के कलाम को क्या करना है, फॉलो करना है। तो अगर मैं इतने शराब पी के तुहानू कलाम सुनावा तो फिर बदरूआ नसन गई, फिर बदरूआ पता कहदियां ने असी यीशु नूं भी जानदियां वा ते पलूस तो भी, वो यीशु नूं भी जानते, पास्टर अरशद तो भी वाकफ ने। तो उन्होंने कहा तुसी कौन हो दसो, पढ़ के देख ले रसूलों के माल 19 बाब 15-16 ऐसे पढ़ के देख ले, तुसी कौन हो? लिखा वो नंगे वहां से भागे, बदरूओं ने हमला कर दिया, अटैक कर दिया। तो खुदा क्या कह रहा है, यहां पर चलते हैं फिर, तुम्हारे ऊपर 7 गुना बलाएं लाऊंगा, जंगली दरिंदे तुम्हारे दरम्यान छोड़ दूंगा। फिर कहते कुत्ते ने वड्या जी, बंदा हल्का होकर मर गया जी, वो उन्होंने फलानी मझ ने जिस कलाम सुना रहा है ना जुमे वाले दिन नाइट प्रे में, मझ ने अंज किया, बंदा मर गया जी।
ہو گیا نا, درندوں کو تمہارے اوپر کیا کروں گا, جنگلی درندے تمہارے درمیان چھوڑ دوں گا جو تم کو بے اولاد کر دیں گے, تم کو بے اولاد کر دیں گے, اور تمہارے چوپایوں کو نیز کریں گے, اور تمہارا شمال گٹا دیں گے, اور تمہاری سڑکیں کیا ہو جائیں گی, لاک ڈاؤن لگ جاتا نا, سڑکیں خالی, تمہاری سڑکیں کیا ہو جائیں گی, خالی. لکھا ہے نا یہاں پر, لکھا سونی پڑ جائیں گی. بڑا سونا سونا شہر, لوگ ڈرتے گھروں باہر نہیں نکلن کے. آگے, اور اگر ان باتوں پر بھی تم میرے لیے نہ سدھرو, سدھر جو بھائی ہوتے سدھرا لفظ سیدھا سانجا لفظ لیا, نہ سدھرو بلکہ میرے خلاف ہی چلتے رہو, توبہ نہ کرو, نہ خدا کی طرف رجوع لاؤ, میرے خلاف ہی چلتے رہو, سدھرو نہ, تو میں بھی تمہارے خلاف چلوں گا, اور میں آپ ہی تمہارے گناہوں کے لیے تم کو اور 7 گنا ماروں گا. پھر کہتے ہیں ڈوبتے ہی جانے ہیں, پھنستے ہی جانے ہیں, اب پرابلم ہی آتے جاتے ہیں, اپنی کیتیاں یہ پھنستے, خدا بار بار کر میں 7 گنا اور بڑھا دوں گا, 7 گنا اور 7 گنا اور بڑھا دوں گا, تو کتنا ہو جائے گا, پھر بندہ پھنستا ہی رہے گا. 7 7 49, 7 گنا بڑھتا جائے گا, بڑھتا چلا جائے گا. آگے, اور 25ویں آیت ہے, اور تم پر ایک ایسی تلوار چلاؤں گا جو عہد شکنی کا پورا پورا انتقام, خدا کہہ رہا ہے میں ایک تلوار تمہارے اوپر چلاؤں گا, جو تم نے میرا عہد توڑا ہے, میرے بیٹے یسوع کا خون کا عہد توڑا ہے, اس کا پورا پورا حساب تہاڈے کو لے گی. یسوع نے میرے لیے آپ کے لیے اپنا خون بہایا ہے نا, اس کے ہاتھوں اور پسلی میں, ہاتھوں میں کیل لگایا گیا, پسلی میں نیزہ مارا گیا, سر پر کانٹوں کا تاج, پورا پورا حساب تہاڈوں دینا پائے گا. ایک ایک گل کی طرح یسوع نے دکھ اٹھایا ہے, اس سے زیادہ 7 گنا سزائیں آپ کو ملیں گی. اور آگے لکھا ہے انتقام لے گی, اور جب تم اپنے شہروں کے اندر جا جا کر کٹھے ہو جاؤ تو میں وہاں وبا کو تمہارے درمیان کٹھے ہوو گے بچن واسطے, وہاں وبا آ جائے گی. پھر تھی کہنا کٹھے نہ وہ کرونا ہو جاتا, نہ کٹھے ہو وہ پجو, اور تم غنیم کے ہاتھ میں سونپ دیے جاؤ گے, اور جب میں تمہاری روٹی کا سلسلہ توڑ دوں, نوکری چھوٹ جائے, کاروبار بند, لیکن تمہاری روٹی کا سلسلہ کیا ہو جائے, توڑ دوں گا, تو 10 عورتیں ایک ہی تندور پر تمہارے لیے کیا پکائیں گی, روٹی پکائیں گی, اور تمہاری ان روٹیوں کو تول کر دیتی جائیں گی, اور تم کھاتے جاؤ گے پر سیر برکت کو نہیں ہونی. 10 بھیناں مل کے تندور تے روٹیاں لان گیاں, تانوں دیندیاں جانگیاں چھابیاں چ رکھ کے تول کے, ایلا ادھر دے بھرا کھان ڈا نہیں, تے بھراواں نے پیتی ہوئے گی شراب, تے کھائی آن کے تے پیٹ پورا, برکت نہیں اس کا مطلب ہے. جب خدا کے کلام کے مطابق نہیں چلو گے تو 10 عورتیں ایک تندور پر روٹیاں تمہارے لیے لگائیں گی, تم کھاؤ گے پر پیٹ نہیں بھرے گا, کیونکہ یار میں تو پتہ ہی نہیں لگا کدھر گئی روٹی. بے برکتی, اس کا مطلب ہے بے برکتی ہوگی. آپ کی سیلری آئے گی, اس سے پہلے خرچ ہو جائے گی, آپ کے پاس کچھ نہیں بچے گا, آپ کی محنت فضول ہوگی. یہ بائبل بتا رہی ہے. خدا کے حکموں کے خلاف چلو گے تو آپ گر جاؤ گے, پھنس جاؤ گے, قرض کے نیچے, بھوک کے نیچے, غربت کے نیچے پھنسے رہو گے. آپ کی جاب کا کوئی فائدہ نہیں, خدا کہہ رہا ہے کوئی فائدہ نہیں تمہارا بیج بونا, تم پھنسے رہو گے بیماریوں میں, پریشانیوں میں, ٹینشن میں, قرض میں, غربت میں. یہ بائبل بتا رہی ہے بے برکتی ہوگی. تو یسوع نے کتنی روٹیاں لی تھی مجھے بتائیں, کتنی روٹیاں لی تھی یسوع نے؟ 5 روٹیاں. تو مچھلی کتنی تھی, تو کتنوں کو کھلا دی تھی؟ خدا تو کہہ رہا ہے 2 مچھلیاں تے 5 روٹیاں, 5000 کھوائتیاں, تو پھر بھی 12 ٹوکرے بچ گئے. تو یہاں پر خدا کہہ رہا ہے اگر میرے حکموں کو نہ مانو گے تو 10 عورتیں تندور پر روٹیاں لگائیں گی. تندور پر روٹیاں بڑی چھتی لگتی ہیں, بڑی سپیڈ ہوتی ہے. کئی دفعہ روٹی نہ جلدی پہن کے میں پٹھی لائی, یہ تندور لایا, صبر کرو آ جاتی روٹی. تندور میں بڑی سپیڈ سے روٹیاں لگتی ہیں, اس کے باوجود بھی تھی کھاندے جاؤ گے پر تمہاری پوری. اب فیصلہ کر لو, خدا کے خلاف چلنا ہے, فیصلہ آپ نے کرنا ہے. یشوع نے کہہ دیا تھا, ایلیا نے بھی کہا تھا, یشوع نے کہا تھا, یشوع 24:15 پڑھ کے اس نے فیصلہ کر لو کس کے پیچھے چلو گے, یہوہ کے یا شیطان کے. اس نے کہا فیصلہ کر لو, شیطان کے پیچھے چلو گے تو فرعون ڈوب گیا تھا, مر گیا تھا سمندر میں. جو یسوع کے پیچھے چلے, خدا کے پیچھے, ان کو خدا نے بچایا, خدا نے ان کو برکت بھی دی. اور ایلیا نے بھی یہی کہا فیصلہ کر لو کس کی, یہوہ کی. آج آپ بھی فیصلہ کر لو, خدا کے حکموں کو ماننا ہے,
یا اس کے خلاف چلنا ہے، یا اس کی شریعت میں شریعت کو ترک کرنا ہے. ترک کا مطلب آپ کو بتا دیا، تبدیل کرنا، ہیرا پھیری کرنا، عدل بدل کرنا. نہیں شراب پینی ہے، نہیں قربان کا گوشت کھانا ہے. کتنے لکھا ہے ایویں کہن گے کتنے لکھا ہے وہاؤ بائبل چ. میں جتنے جنڈا نہیں ماننا میرے کو لے کے میں بخانا، اس نے دیکھ کے بھی نہیں ماننا. کیونکہ یسوع نے کہا یہ آنکھیں رکھتے ہوئے، یہ سایہ کتاب پڑھ کر دیکھ لو، چاروں نال چیٹ پڑھ کر دیکھ لو، رسولوں کے مال اس کا 28واں 26-28 پڑھ کے دیکھ لو. یہ آنکھیں رکھتے ہوئے نہ دیکھیں گے، کان رکھتے ہوئے نہ سنیں گے. ان کے دل پر کیا چھا گئی ہے؟ چربی. کہیں یہ رجوع آئیں اور کیا پائیں؟ شفا پائیں، نجات پائیں، زندگی پائیں. ان کے دل خدا نے سخت کر دیا. تو اس لیے اب آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ خدا کے پیچھے چلنا ہے، خدا کے حکموں کو ماننا ہے. جمعرات کو اگر خدا کی پرستش کرنی ہے، سنڈے کو خدا کی پرستش کرنی ہے، خدا کا کلام سننا ہے، دعا روزے میں ٹھہرنا ہے، گھر میں دعا کرنی ہے، صبح شام بائبل پڑھنی ہے. پھر دیکھیں، اور خالی پڑھنی نہیں ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، خدا نے کہا اس پر کیا کرنا ہے؟ عمل کرنا ہے. پڑھتے ساری ہیں، ابلیس کے بعد بڑا نالج ہے، وہ تانوں چکر دے گا کتنے لکھا ہے بائبل چ وہاؤ. تو اس لیے اپنی اپنی بائبل کو لیں، ان آیتوں کو ہائی لائٹ کریں. یہ لکھا ہوا ہے، جدو بائبل کھولو سامنے آئے بھائی شراب نہیں پینی. جدو سامنے آئے ہائی لائٹ کیتا ہے، میری بائبل میں دیکھو بڑا ہائی لائٹ میں نے کیا ہر چیز کو. ہائی لائٹ کرو بھائی یسوع نے کیا قربانی نے گوشت نہیں کھانا، نہیں کھانا. ہائی لائٹ کرو بھائی بت پرستی نہیں کرنی، نہیں کرنی. آپ کو پتہ ہونا چاہیے آپ کی زندگی میں مخالفت نہیں کرنی. جو خدا کے کام کے مخالف چلتے ہیں، خدا دیکھ لیں ان کا کیا حال کرتا ہے، دیکھ لیں. اب آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، میرے خدا کے ساتھ وفادار رہیے گا. اور زبور 100 میں لکھا ہے اس کی وفاداری، آخری آیت اس کی 5ویں آیت کا لکھا ہے اس کی وفاداری پشت در پشت رہتی ہے. اور مثال کے طور پر نیک آدمی اپنے پوتوں کے لیے مراد چھڑ جاتا ہے، بچے واسطے بلکہ پوتوں کے لیے بھی. اب آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کیسے خدا کے ساتھ چل رہے ہو. خدا کے ساتھ چلنا ہے یا پھر خدا کے خلاف. تم نہ بھی ہو خدا کے، پھر لوگ کہیں گے ساڈی دعا سنی نہیں جانتی، کہیں گے اسی رب دا، میں نہیں کہنا چاہتا، پھر کہیں گے رب دا کی بگاڑیا. بھائی تسی کچھ نہیں بگاڑیا، ویکھ لو تسی کئی کام کیتے ہیں. انہوں نے کلام میں ہیرا پھیری کی ہے، خدا کے حکموں کو نہیں مانا. خدا خود کہہ رہا میں تمہارا کیا ہو جاؤں گا؟ مخالف ہو جاؤں گا. میں تمہارے خلاف اٹھ کھڑا ہوں گا، میں خود تمہارے خلاف ہو جاؤں گا. تب آپ دیکھ لیں کیا کرنا ہے. ہمارے پاس دو ہی کام ہوتے ہیں، جتھے بیٹھے چگلیاں ایب جوئیاں پاسٹراں دیاں چرچ دیاں، ساڈا پاسٹر چنگا نہیں کیتا، ساڈا فلانا چنگا نہیں کیتا، سانوں وہ والا چرچ نہیں صحیح لگتا، سانوں اے والا چرچ نہیں صحیح لگتا. وہ بھائی آپ نے چرچ مل خریدنا ہے؟ دسو مینوں. ساری عمر انج ہی گزر جاتی ہے، سانوں کوئی چنگا پاسٹر نہیں لبا. اتنے پاسٹر صاحب کو بھی وہ آن گے، مینوں آ کے دسن گے بھی. تو پھر آ کے حال ہوتا میرے پاسٹر، تسی میرے کوئی پاسٹر منور فضل کے جنازے میں جب ہم گئے ہیں، پاسٹر عمران برکت ہے. بس اب آپ کو میں نے کہا جی آ جائیں ویلکم. کہتے ہیں میرے پاس فیملی میں بلا رہی تھی، کہتے ہیں میں نے کہا جی ہمارے پاسٹر وہاں پر ہیں ارشد صاحب. تو میں نے کہا پاسٹر آپ آئیں ویلکم، مجھے خوشی ہوگی. تو اتوں بھی وہ آواں گے تو میں کہنا جنہوں نے اتوں برکت نہیں ملتی انہوں کو بھی برکت نہیں ملنی. ایڈے وڈے خادم نے ایڈا وڈا کام ہو رہا تو پھر اسی آ کے کیوں نہیں ملتی برکت؟ وہ تو بس ابھی پیسے پیچھے دوڑنا نے، فلانا پیسے پیچھے دوڑنا ہے، فلانا وہ کرنا ہے. گلاں ہی گلاں کرنا. آپ کچھ نہیں کرنا. جو کر رہے ہیں ان چیزوں کو چھوڑ دیں، چھوڑ دیں میری بہن ان باتوں کو. اور جو بہن میں آپ کو بتا دوں اپنی ٹیم کو سب کو بتا رہا ہوں، میں آپ کو ایسی بہن آپ کی یہاں بیٹھی بھی ہو یا ادھر بیٹھی ہو، مجھے کسی کا ڈر نہیں ہے. اگر آپ کے پاس کوئی آ کر کہہ دیے نا خدا ہم دے خلاف بول دی، اسے چھوڑ دو. کیونکہ وہ کیا کر رہی ہے آپ کی برکت کو، چاہے بھرا ہے چاہے بہن ہے چاہے میری ٹیم کا کوئی بیٹا ہے، آپ کو جا کر کہتا ہے سمجھ لیں وہ آپ کی برکت کو کیا کر رہا ہے؟ روک رہا ہے. وہ آپ کے خلاف خدا کو لا رہا ہے. جب آپ خدا سے دور ہوں گے، خدا کی شریعت کو ترک کریں گے، تو پھر خدا آپ کے کیا ہو جائے گا؟ خلاف. ایسے لوگوں کو چھوڑ دیں. اور کلام میں لکھا ہے بدنی شخص سے 1-2 بار نصیحت کر کے کیا کر، اسے کنارہ کر، چھوڑ دے. وہ آپ بھی بک بک کر دے رہے ہیں، دوسرے بھی اس پاس لاندے ہیں. تو میں نہیں چاہتا کہ آپ کی برکت رک جائے، خدا آپ کے خلاف ہو جائے. خدا خود کہہ رہا ہے میں تمہارا کیا ہو جاؤں گا؟ بولو اور بول دے کیوں نہیں؟ کیا ہو جاؤں گا؟ آپ کے مخالف. خدا کہہ رہا ہے، میں نے نہیں کہہ دیا، بائبل میں لکھا ہوا ہے، پڑھ لیں. تو جن کے خلاف خدا جب وہ ان کو بچا سکتا ہے. یرمیہ خدا نے کہا تھا ان لوگوں کے لیے دعا ہے خیر نہ کر. خدا اپنے بہت لوگوں کو منع کر دیتا ہے ان کے لیے دعا نہ کرنا. تو کرے گا بھی تو میں نے سننی. خدا نے کیا کر لیا، خدا کہتا کرے گا بھی تو میں سنوں گا. تو لیکن جب خدا آپ کی طرف ہوگا تو بلعام نبی کو دیکھ لیں،
خدا نے کہا بلام یہ میرے چنے ہوئے لوگ ہیں، ان کے اوپر لعنت نہ کرا. پھر خدا ہم لوگوں کو خیال رکھتا ہے. باپ ابراہیم کو دیکھ لو، اسحاق کو دیکھ لو، ابھی ملک نے اس کی بیوی کو لے لیا، حالانکہ باپ ابراہیم نے وہاں جھوٹ بولا کہ یہ میری کیا ہے، بہن ہے. خدا خواب میں اس کو ملا، اس نے کہا یہ میرا بندہ ہے، یہ نبی ہے، اس کی بیوی کو ہاتھ نہ لگانا ورنہ تیری قوم سب کچھ کیا ہو جائے گا، برباد. تو اس نے اسے کہا تو نے ہم سے کیوں، ہمارے ساتھ کوئی دشمنی تھی. پھر خدا اپنے لوگوں کا کیا رکھتا ہے، خیال. تو یہ نہیں تو پھر خدا کہہ رہا میں تمہارے کیا ہو جاؤں گا، مخالف ہو جاؤں گا. اب فیصلہ کیا کرنا ہے، آپ نے کرنا ہے فیصلہ. بڑے ہم سمجھدار ہیں، بائبل کے لیے سمجھدار بن جائیں، خدا کے کلام کو فالو کریں، خدا کی باتوں کو مانیں. کوئی نہیں چرچ آتا نہ آئے کہ جی میں تو چلنا چرچ، میں تو خدا کا کلام سننے کے لیے جا رہا ہوں، میں نے ہفتے میں روزہ رکھنا ہی رکھنا ہے، اب میں نے قربانی کا گوشت نہیں کھانا، اب میں نے وہ شراب نہیں پینی، میں نے ایب جوئی نہیں کرنی، میں نے مرنا تو مسیح میں مرے، میں نے جادوگروں کے پاس نہیں جانا، خدا کے خادموں کے پاس جائیں گے، دعا کرائیں گے. اب ابلیس کیا کہ ہوگا، بھاگ جائے گا. بھاگے گا نہیں بھاگے گا. کلام مل کے پاس تم خدا کے کیا ہو جاؤ، تابع ہو جاؤ، اور ابلیس کا کیا کرو، ڈٹ کے گنج مقابلہ کریں. دسے کیونکہ بھائی اٹھ کے گنج ڈٹ کے مقابلہ کری دا، سامنے نہیں بھجنا، جو مرضی ہو جائے ڈٹ کے کھلو جو اس کے سامنے، جنہوں کہتے ہیں آکڑ جو ہے، ڈٹ کے کھلو جو اس کے سامنے، اور وہ کیا ہو جائے گا، بھاگ جائے گا. تو اسی پہلے ڈرے ہونے ہیں پر یہ بدھواں میرے سے نہ جان کے تھے. پولیس کہتا ہے اپنی بھن ہی کوئی گل نہیں، انہیں دعا کرتی رہے، دعا کوئی گل نہیں ہے، کرتا رہے دعا. یہ اگے میرے کو ڈریا، انہوں پتہ لگ جاتا. میں کہا تسی کون ہو، میں کہا پولیس نو بھی جاننی آ، بدھو نے یہ کیا سی نا، تو یسو نو بھی جاننی آ، تسی کون ہو. وہ کو بھائی چرچ بیٹھا ہے تو نا کتا لین ڈیا، کہتے میں پاسٹر ارشد. میں پاسٹر ارشد نہیں، تو میں کہا پاسٹر ارشد کچھ نہیں ہے، یسو کا نام لینا سی. تو بدھروؤں بڑی چلاک ہے، ان کو پتہ ہے کون کون ہے. آپ کا ہی پتہ ہے ان کو، آپ کا ہی پتہ، میرا ہی پتہ ہے ان کو. تو اس لیے آپ لوگوں نے اپنے کو کیا بنانا ہے، پاک، اس کلام کے مطابق. اس کلام کو جب فالو کرنے والے ہو جائیں، آپ کی زندگی میں اس کو پہلا درجہ، اپنے سر سے اونچا پہلا درجہ اس کو کہ میں ختم ہو گیا. پلوس کہتا ہے میں نہ رہا، مسیح مجھ میں کیا ہے. اس کو اپنے سر کے اندر، اپنے اندر لے لیں اس کلام کو، اس کو پہلا درجہ کہ اب یہ دل دماغ اس کے مطابق چلے گا. لوگ کرتے رہے باتیں، پھر ابلیس کو پتہ لگ جائے گا ہونے بہن تے ہونے بھائی کیا تیار ہو گیا، یسو کا سورما. اب یہ یسو کے سپاہی تیار ہو گیا، اب ان کے سامنے میں ٹھہر نہیں سکتا. تو کس کو فالو، میری باتوں کو نہ مانا کرے، کس کو، کن کی باتوں کو ماننا ہے، اس کلام کی باتوں کو، شریعت کی کتابوں کو. اس کو مانتے رہیں تو ہمیشہ کیا رہیں، فاتح رہیں. میری دعا ہے خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے، آپ کے اندر وفاداری کا روح آ جائے.